अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। दुनिया की सबसे पुरानी तहजीबों में से एक तहजीब आज जदीद तरीन टेक्नोलॉजी, सबसे बड़ी आबादी और सबसे तेज़ रफ्तार तरक्की के साथ दुनिया की सुपर पावर बनने के करीब है। ये है चीन, एक ऐसा मुल्क जिसके बारे में जितना जाने इतना हैरान हो जाएं। यहाँ एक तरफ हज़ारों साल पुरानी दीवारें चीन है और दूसरी तरफ ऐसे जदीद शहर हैं जो रोशनियों से जगमगाते हैं। यहाँ देहातों की रवायती ज़िंदगियाँ भी हैं और सुपर कम्युनिटीज़ से चलने वाली सनतें भी। लेकिन सवाल ये है कि आखिर चीन ने ये सब कैसे कर लिया। चीन को दुनिया की फैक्ट्री क्यों कहा जाता है? क्या वाकई चीन की मईशत अमेरिका को पीछे छोड़ सकती है? चीनी लोग इतनी बड़ी आबादी के बावजूद कैसे मुनज़्ज़म रहते हैं? दीवारें चीन असल में किस मकसद के लिए बनाई गई थी और क्या ये खलास से नज़र आती है? चीन की खानों में ऐसा क्या ख़ास है कि पूरी दुनिया में मशहूर है? शादी ब्याह की रसूमात और ख़ानदानी निज़ाम मगरबी निज़ाम से इतने मुख्तलिफ क्यों हैं? चीन ने टेक्नोलॉजी में इतनी तेज़ी से तरक्की कैसे कर ली? क्या वाकई चीन में मीडिया और इंटरनेट पर सख्त पाबंदियाँ हैं? चीन की फ़ौज को दुनिया की सबसे ताकतवर अफवाज में क्यों शुमार किया जाता है? आने वाले वक्त में क्या चीन पूरी दुनिया पर असरअंदाज होने वाली सुपर पावर बन जाएगा? नाज़रीन, चीन दुनिया का चौथा सबसे बड़ा मुल्क है। रकबे के लिहाज से करीबन 9.6 मिलियन मुरबा किलोमीटर पर फैला हुआ है। ये इतना वसी है कि अगर आप चीन के एक कोने से दूसरे कोने तक सफ़र करें तो कई घंटों की परवाज़ भी कम पड़ जाए। चीन की सरहदें 14 ममालिक से मिलती हैं, जिनमें पाकिस्तान, भारत, रूस, मंगोलिया, नेपाल और अफगानिस्तान भी शामिल हैं। ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसके इतने ज़्यादा हमसाए हैं। इसके मशरक़ में बहरकाहिल है जो चीन को आलमी तिजारत का दरवाज़ा फराहम करता है, और मगरब में पहाड़, सहरा और बुलंदो बाला खित्ते हैं जो इसे एक कुदरती किला बनाते हैं। चीन का शुमाली हिस्सा वसी और अरीज़ रेगिस्तानों जैसा सराय खूबी घास के मैदानों पर मुश्तमिल है, जबकि जनूब में खूबसूरत पहाड़ियाँ और बारिशों से भरी ज़रख़ेज़ वादियाँ हैं। यहाँ आपको दुनिया की सबसे बुलंद चोटी माउंट एवरेस्ट भी मिलती है, जो नेपाल और चीन की सरहद पर वाक़या है। दरियाओं के हवाले से चीन इंतहाई मालामाल है। यांगज़ी दरिया दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा दरिया है, जो मुल्क की मईशत और ज़राअत के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। इसी तरह हवाइंग ही यानी पीला दरिया सदियों से चीनी तहजीब की जन्मभूमि रहा है। अगर हम मौसम की बात करें तो चीन में हर तरह का मौसम पाया जाता है। कहीं सख्त सर्दी है तो कहीं शदीद गर्मी, कहीं बर्फपोश पहाड़ है तो कहीं सरसब्ज वादियाँ। यही वजह है कि चीन के मुख्तलिफ हिस्से अलग अलग दुनियाओं जैसे महसूस होते हैं। नाजरीन, अब बात करते हैं कि चीन को दुनिया की फैक्ट्री क्यों कहा जाता है। चीन को ये लक़ब इसलिए मिला क्योंकि दुनिया भर की मसनूआत का सबसे बड़ा हिस्सा यहीं तैयार होता है। मोबाइल फ़ोन्स, कपड़े, जूते, खिलौने, गाड़ियाँ और छोटी से छोटी चीज़ें भी यहाँ बड़े पैमाने पर बनाई जाती हैं। कम कीमत, मजदूरी, बड़ी आबादी और जदीद फैक्ट्रियाँ चीन को एक पैदावारी जन बना देती हैं। क्या वाकई चीन की मईशत अमेरिका को पीछे छोड़ सकती है? जी हाँ, चीन आज दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी मईशत है और बहुत से माहिरीन का मानना है कि आने वाले सालों में ये अमेरिका को पीछे छोड़ सकता है। इसकी तेज़ रफ्तार तरक्की, टेक्नोलॉजी में आगे बढ़ना और आलमी तिजारत पर असरात इसको सुपर पावर बनने की दौड़ में शामिल कर चुके हैं। चीन दुनिया की सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क है, मगर हुकूमत ने सख्त निज़ाम, कवानीन और मनसूबाबंदी के ज़रिए लोगों को मुलाजिम रखा है। शहरों में ट्रांसपोर्ट से लेकर तालीम तक हर चीज़ एक बड़े प्लान के साथ चलती है। दीवारें चीन असल में किस मकसद के लिए बनाई गई थी और क्या ये खला से नज़र आती है? जी हाँ, दीवारें चीन कदीम ज़माने में शुमाल से आने वाले हमलावरों से बचने के लिए बनाई गई थी। ये करीबन 21,000 किलोमीटर लंबी है। आमतौर पर कहा जाता है कि ये खला से नज़र आती है, लेकिन हकीकत में खला से सिर्फ ख़ास हालात में और मखसूस हालात से ही नज़र आती है। चीनी खाने दुनिया भर में मशहूर हैं। इनमें जायकों की भरमार होती है, जैसे नमकीन, खट्टे मीठे और मिर्च वाले जायके एक ही डिश में मिल जाते हैं। चावल, नूडल्स, डम्पलिंग्स और सूप इनके मशहूर खाने हैं। चीन की हर सूबे की अपनी अलग अलग फूड कल्चर है। शादी ब्याह की रसूमात और ख़ानदानी निज़ाम मगरब से मुख्तलिफ क्यों हैं? चीन में शादी ब्याह ख़ानदानी और सकाफ़ती रवायत का हिस्सा है। दुल्हन का सुर्ख लिबास खुशी और खुशकिस्मती की अलामत है।
شادی سے پہلے رسمی تحائف دیے جاتے ہیں اور خاندان کی رضامندی لازمی سمجھی جاتی ہے۔ یہی مضبوط خاندانی نظام مغرب سے اسے مختلف بناتا ہے۔ چین نے تحقیق، تعلیم اور انویسٹمنٹ پر زور دیا۔ ہواوے اور علی بابا جیسی کمپنیاں دنیا کی بڑی ٹیک کمپنیاں ہیں۔ چین کے پاس دنیا کا سب سے تیز رفتار نیٹ ورک اور سپر کمپیوٹرز بھی ہیں۔ یہ ملک مصنوعی ذہانت، AI اور روبوٹکس میں بھی آگے ہے۔ جی ہاں، چین میں میڈیا اور انٹرنیٹ سخت نگرانی میں ہے۔ گوگل، فیس بک اور یوٹیوب وہاں دستیاب نہیں۔ اس کے بدلے چین نے اپنی ایپس بنائی ہیں جیسے یوکو، وی چیٹ۔ بائیڈو حکومت یہ سب کنٹرول کرتی ہے تاکہ ملک میں سیاسی استحکام قائم رہے۔ چین کے پاس دنیا کی سب سے بڑی فوج ہے جس میں لاکھوں سپاہی ہیں۔ جدید ہتھیار، میزائل، بحری جہاز اور جنگی جہاز اسے مضبوط بناتے ہیں۔ چین اپنی دفاعی طاقت پر اربوں ڈالر خرچ کرتا ہے تاکہ عالمی سطح پر اپنی گرفت قائم رکھ سکے۔ آنے والے وقت میں کیا چین دنیا کی سپر پاور بن پائے گا؟ چین تیزی سے سپر پاور بننے کی طرف بڑھ رہا ہے۔ اس کی معیشت، فوج، ٹیکنالوجی اور عالمی اثر و رسوخ بڑھ رہا ہے۔ اگر یہ رفتار جاری رہی تو آنے والے چند دہائیوں میں چین دنیا کی سب سے بڑی طاقت بن سکتا ہے۔ چین میں تعلیمی نظام کیسا ہے؟ چین کا تعلیمی نظام دنیا کے بہترین نظاموں میں شمار ہوتا ہے۔ یہاں بچوں کو شروع سے ہی سخت محنت، ڈسپلن اور مقابلے کی فضا میں رکھا جاتا ہے۔ یونیورسٹی جیسے پیکنگ اور سنگھوا دنیا کی ٹاپ یونیورسٹیز میں آتی ہیں۔ ہر سال لاکھوں سائنسدان اور انجینئر تیار ہوتے ہیں جو چین کی ترقی میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ چینی لوگ فارغ وقت میں کھیلوں، پارکوں اور روایتی سرگرمیوں میں حصہ لیتے ہیں۔ ٹیبل ٹینس اور بیڈمنٹن یہاں کے قومی کھیل سمجھے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ روایتی ڈریگن ڈانس، فائر ورکس اور میوزک فیسٹیولز عوام میں بہت مقبول ہیں۔ چین کا سب سے بڑا تہوار چائنیز نیو ایئر ہے جسے بہار کا تہوار بھی کہا جاتا ہے۔ اس موقع پر پورے ملک میں روشنیوں اور پٹاخوں، ڈریگن ڈانس کا سماں ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ مڈ آئٹم فیسٹیول اور کنگ منگ بھی اہم تہوار ہیں۔ چین کی کرنسی یوان ہے جسے RMB بھی کہا جاتا ہے۔ یہ دنیا کی سب سے زیادہ استعمال ہونے والی کرنسیوں میں شامل ہو رہی ہے۔ چین کی مضبوط معیشت نے اسے عالمی سطح پر بہت بڑی اہمیت دی ہے۔ چین میں مختلف مذاہب موجود ہیں جیسے بدھ مت، تاؤ مت، اسلام اور عیسائیت، تاہم یہاں کی حکومت سیکولر نظام کے تحت مذہب کو ذاتی معاملہ سمجھتی ہے۔ سب سے زیادہ پیروکار بدھ مت کے ہیں، لیکن چین کے مغربی حصے میں مسلمانوں کی بڑی تعداد بھی آباد ہے۔ چینی زبان مینڈرین دنیا کی سب سے زیادہ بولی جانے والی زبان ہے۔ اس کی لکھائی ہزاروں قدیم علامات پر مشتمل ہے جنہیں حروف کی بجائے کریکٹرز کہا جاتا ہے۔ ایک پڑھے لکھے شخص کو کم از کم 3 سے 4 ہزار کریکٹرز یاد ہونا ضروری ہے۔ بیجنگ، شنگھائی، شنزین اور گوانگژو چین کے سب سے جدید شہر ہیں۔ یہاں آسمان کو چھوتی عمارتیں، جدید میٹرو سسٹم اور عالمی معیار کی سہولیات موجود ہیں۔ شنگھائی کی اسکائی لائن دیکھنے والوں کو حیران کر دیتی ہے۔ چین کی سب سے بڑی کمزوری اس کی آبادی ہے۔ اتنی بڑی آبادی کو سنبھالنا، سب کے لیے روزگار اور وسائل مہیا کرنا حکومت کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے۔ اس کے علاوہ بڑھتی عمر کی آبادی بھی مستقبل میں مسئلہ بن سکتی ہے۔ چین دنیا کی سیاحوں کی جنت ہے۔ دیواریں چین، فاربڈن سٹی، ٹیراکوٹا آرمی، ہمالیہ، ہانگ کانگ اور شنگھائی جیسے شہر دنیا بھر کے لاکھوں لوگوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ یہاں کی ثقافت اور قدرتی مناظر سیاحوں کو حیران کر دیتے ہیں۔ پاکستان اور چین کے تعلقات کو آئرن برادرز کہا جاتا ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان تجارت، فوجی تعاون اور سب سے اہم CPEC منصوبہ دوستی کی اس مضبوطی مثال ہے۔ پاکستان میں ہر جگہ پاک چین دوستی زندہ باد کے نعرے سننے کو ملتے ہیں۔ چین نے بٹ کوائن جیسی کرپٹو کرنسی پر پابندی لگائی کیونکہ حکومت چاہتی تھی کہ مالیاتی نظام پر اس کا مکمل کنٹرول رہے۔ اس کے بدلے چین نے اپنی ڈیجیٹل یوان کرنسی متعارف کرائی جو دنیا کی سب سے پہلی اور بڑی سرکاری ڈیجیٹل کرنسی ہے۔ چین کی تیز رفتار ترقی نے مالیاتی آلودگی کو بھی بڑھایا۔ بیجنگ اور دیگر شہروں میں دھن اور فضائی آلودگی عام مسئلہ ہے، تاہم اب چین سبز توانائی، سولر پاورز اور الیکٹرک گاڑیوں پر اربوں ڈالر لگا رہا ہے تاکہ دنیا کو صاف توانائی فراہم کرے۔
چین نے پچھلے 40 سالوں میں قریباً 80 کروڑ لوگوں کو غربت سے نکالا، جو دنیا کی سب سے بڑی کامیابی سمجھی جاتی ہے۔ البتہ دیہاتوں میں اب بھی کچھ علاقے ایسے ہیں جہاں لوگ مشکل زندگی گزار رہے ہیں۔ چین میں خواتین تعلیم، کاروبار اور سیاست میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہیں، یہاں تک کہ چین کی کچھ بڑی کمپنیاں اور سائنس پروجیکٹ خواتین کے زیر قیادت ہیں۔ لیکن دیہی علاقوں میں اب بھی روایتی پابندیاں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ تو ناظرین، اگر آپ کو چین کی ڈاکیومنٹری پسند آئی ہو تو ہمارے مماثلت کو ضرور سراہیں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں پتہ چل سکے۔ ایسی مزید دلچسپ اور معلوماتی ڈاکیومنٹری لاتے رہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے ملک، ایک نئی کہانی اور ایک نئی دنیا کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اور بتائیے کہ اگلی ویڈیو کس ملک پر ہونی چاہیے۔